بسم الله الرحمن الرحيم لبيك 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 يا رسول الله تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. ضلع شیخوپورہ کے گاؤں بہومان میں زین شہید رحمۃ اللہ علیہ کے چہرے پر گفتگو کرتے ہوئے میں نے جو الفاظ ادا کیے کہ ہم ایسے ایمان کو تسلیم نہیں کرتے. اس کا مقصد یہ تھا کہ جو بھی کوئی قادیانی اسلام قبول کرے تو لازم ہے کہ وہ مرزا قادیانی پر لانت کرے اور کلمہ پڑھے. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو ہم ایسے اسلام کو تسلیم نہیں کرتے. ان الفاظ زاری کے اوپر اراکین شورا نے میری توجہ اس طرح دلوائی گو کہ اس میں تعویلات بہت ہیں, کچھ مفتیان کرام اس پر موافقہ کرتے ہیں اور کچھ نہیں بھی کرتے. بہرحال ہمارے سر شہید مطہرہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں. ہمیں کروڑوں بار اللہ کے حضور توبہ کرنے میں اور تجدید ایمان کرنے میں کوئی ہار نہیں ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اگر کوئی بھی بندہ مرزا قادیانی پر لانت کر کے کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوتا ہے تو وہ ہمارے سر کا تاج ہے. اور آخر پر یہ ضروری بات ہے کہ جو ہر بندہ نوٹ کر لے کہ ہماری لڑائی اور جھگڑا عالم کفر کے ساتھ ہے, اپنوں کے ساتھ ہماری کوئی لڑائی اور جھگڑا نہیں ہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد.